فاطمیہ ایک انقلاب ہے، فاطمیہ ایک عہد کا نام ہے، فاطمیہ استکباری حکمرانوں کے خلاف قیام کا نام ہے، فاطمیہ اس جنگ کے قیام کا نام ہے جس میں حق و باطل پر فتح حاصل کر لے، یعنی فاطمیہ امام محمد مہدی اجل اللہ تعالی فرج و شریف کی عالمی اور الہی نظام حکومت کے قیام کا نام ہے۔ جی ہاں، بے شک فاطمیہ عاشورہ ہے، فاطمیہ شب قدر ہے، فاطمیہ غدیر ہے، فاطمیہ پندرہ شبان المعظم ہے، اور نور کی ظلمت پر کامرانی ہی فاطمیہ کا اصل جوہر ہے۔ صلو علیک یا فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا، اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم۔ یہ الفاظ آیت اللہ العظمہ لطف اللہ صافی گل پیغانی رحمت اللہ علیہ کے ہیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ فاطمة بقرب فاطمة بعظمة فاطمة بعصمة فاطمة بسر فاطمة بطهارة فاطمة بصفاء فاطمة بعلوم فاطمة بعبادة فاطمة بأدعية فاطمة بتسبيح فاطمة بحق فاطمة۔